अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रिदा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो जी मुझे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। अल्लाह पाक आप लोगों की तमाम दिली हाजात को पूरा फरमाए। तो इस प्यारी सी दुआ के साथ आज की व्लॉग का आगाज़ करते हैं। तो ये कल से ही मैंने स्टार्ट किया था, पिछले व्लॉग से ही। तो यहाँ पे मैंने सारे कपड़े जो धोए थे प्रेस कर दिए थे और अपने हस्बैंड के और अपने बेटे के मैंने यहाँ पे निकाल लिए हैं। जो हेल्पर ने आना है जिन्होंने प्रेस करने हैं, तो यहाँ पे मैंने बाहर टेबल पे अपने कपड़े भी इनके कपड़े भी और पानी वाली बोतल भी और हैंगर भी सारे मैंने रख दिए हैं ताकि वो सुबह आके आराम से कपड़े प्रेस कर ले। तो ये छोटा टावल है जी, ये हमारा गाड़ी का है। इसको भी मैंने धोया था और फिर इसको मैं गाड़ी में रख रही हूँ क्योंकि ये गाड़ी में जब हम बैठते हैं बच्चे तो फिर गंद और ये चीज़ें जब कुछ खाते हैं तो फिर उसके लिए ये यूज़ होता है। तो ये है सुबह का टाइम और यहाँ पे देखें माशाल्लाह हमारा चमन में सारा मशीन भी हमने लगा ली है और साइडों से इसके सारा गंद भी निकाल लिया, तो माशाल्लाह बहुत प्यारा चमन हो गया है। तो आज मैं बना रही हूँ मैक्रोनीस और आपको मैं दूंगी मैक्रोनीस की रेसिपी और साथ में मैं आपको बैंगन का भरता बनाऊंगी उसकी रेसिपी दूंगी। तो आज मेरा जो व्लॉग है फुल डे रूटीन पे व्लॉग है, फुल डे है कि मेरी कैसे लाइफ है, कैसे मैं मैनेज करती हूँ और कैसे मैं चलती हूँ। तो यहाँ पे जी मैंने सबसे पहले वेजिटेबल ले लिए और उसको मैंने फ्राई कर लिया है और चिकन जो था उसको भी मैंने छोटा छोटा काट के मैरिनेट कर दिया था। उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के और उसमें सिरका और सोया सॉस डाल के मैंने उसको रख दिया है मैरिनेट किया हुआ, और उसमें नमक और मिर्चें भी मैंने डाल के रख दी थी। तो यहाँ पे सारी वेजिटेबल मैंने फ्राई कर लिए और फिर मैंने एक छोटा सा प्याज लिया है, उसको मैंने हल्का सा फ्राई किया। वैसे मैं हल्का सा फ्राई करती हूँ, आज मुझसे थोड़ा सा ज़्यादा ब्राउन हो गया है। तो फिर उसके अंदर मैंने डाल दी थी, जैसे वो हल्का सा ब्राउन है फिर उसके अंदर मैंने एक टमाटर का पेस्ट डाल दिया है और फिर उसको मैंने अच्छे से भून के फिर उसके अंदर मैंने ये सारी वेजिटेबल डाल दी है। और यहाँ पे फिर मैंने इसके अंदर एक क्यूब्स डाला है और मैंने इसके अंदर नमक डाला है और ये सारे चिली सॉस सोया सॉस सिरका ये डाले हैं और नमक और धड़ा मिर्च वो जो कुटी हुई लाल मिर्च होती है वो डाल के मैंने उसको दम पे रख दिया है। और साथ में चिकन को मैं अलहदा से अब थोड़ा सा मैंने ऑयल लिया है और उसको मैं थोड़ा सा अलहदा से मैं उसको फ्राई करूँगी। और यहाँ पे मेरी मैक्रोनीस बॉयल हो रही थी और आज मैंने अंडे भी इसके साथ डाल दिए थे, आलू भी इसके साथ डाल दिए थे। आज कितने अरसे बाद व्लॉग अपलोड कर रही हूँ ना। मेरे व्लॉग क्यों नहीं आ रहे? मेरे व्लॉग इसलिए नहीं आ रहे क्योंकि मुझे रिदा बिल्कुल मोबाइल देती ही नहीं है। और यहाँ पे भी आपने थोड़ा सा फ़र्क महसूस किया होगा कि कुछ जो भी वीडियोज़ हैं थोड़ी सी चेंज है, क्योंकि मैं अपने बेटे के मोबाइल से वीडियो बना रही थी और उसका मुझसे गिर भी गया था और उसका प्रोटेक्टर भी मुझसे टूट गया क्योंकि रिदा मुझे बिल्कुल मोबाइल दे ही नहीं रही थी। और यहाँ पे मैं आपको फिर बताती हूँ, यहाँ पे फिर मैंने मैक्रोनी बॉयल कर ली और मेरा चिकन भी अच्छे से गल गया था और पक गया था। तो मैंने वो जो मसाला बनाया हुआ था वेजिटेबल वाला उसके अंदर मैंने मैक्रोनी भी डाल दी, चिकन भी डाल दिया और उसके ऊपर मैंने सारे सॉसेज भी दोबारा से डाल दिए और काली मिर्च डाल के आलू डाल के मैंने इसको दम पे लगा दिया। और ये जी हमारी मैक्रोनी रेडी हो गई। आप केचप के साथ खाएं, मायोनीज़ के साथ खाएं, जैसे खाएं आप खा सकते हैं। तो खैर उसके बाद जी हमने चाय शाय पी, नमाज़ पढ़ी और ये शाम को फिर मैं बैंगन भून रही थी। मैंने कहा चले मैं ये आपको दिखा दूँ। तो ये मैं तंदूर में बनाऊँगी, इनको भूनूँगी और क्योंकि तवे पे सारे वो ख़राब हो जाते हैं। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही थी कि हेल्पर ने सारे माशाल्लाह कपड़े भी प्रेस कर लिए थे, तो ये बड़ी आसानी हो गई। तो मैं आपको बता रही थी कि रिदा मुझे बिल्कुल व्लॉग भी नहीं बनाने देती, वीडियो भी नहीं बनाने देती और अपलोड भी नहीं करने देती। हालांकि रात को बिल्कुल मेरी वीडियो तैयार थी, सिर्फ उस पर मैंने वॉइस ओवर करना था और अपलोड करनी थी। थंबनेल भी हालांकि बना हुआ था, लेकिन रिता ने कहा है कि मैंने तो आपको मोबाइल देना ही नहीं है। और 2 दिन हो गए लगातार बिल्कुल मोबाइल उसके हाथ में है, वो मुझे बिल्कुल नहीं मोबाइल दे रही। तो इस वजह से मेरे व्लॉग नहीं आ रहे। लेकिन प्लीज़ आप मुझे सपोर्ट करें, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा मेरा आज का व्लॉग। तो खैर मैं आपको जैसे बता रही थी कि दोपहर को फिर हमने चाय शाय पी थी असर के टाइम और फिर वही खाने का सिलसिला
کیونکہ دن کو تو میکرونیز بنا لی تھی، تو اب شام کا پھر مسئلہ تھا، تو اب کیا بنائے؟ تو اب میں نے کہا کہ چلو بینگن بنا لیتے ہیں، اور بھون کے بینگن کا بھرتا ہی یعنی زیادہ تر ہم لوگ کھاتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں نے ان کو تندور میں بھونا ہے، کیونکہ توے پہ اگر آپ بھونتے ہیں تو یہ سارے خراب ہو جاتے ہیں۔ چولہے جو ہوتے ہیں نا، سوری آج تو میں توے پہ 2 دن بعد جو ویڈیو اپلوڈ کر رہی ہوں نا، تو پھر یہی حال ہونا ہے، ظاہری بات ہے۔ چولہے پہ اگر ہم بینگن کو فرائی کریں نا، بھونے تو سارے چولہے خراب ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے میں نے ان کو تندور پہ بھون لیا ہے، اور اس کو میں نے اچھے سے پانی کے آگے گرم تھے، کیونکہ شام کا ٹائم تھا، امی اور گئی ہوئی تھی اسوا کے گھر ردا۔ تو پھر میں نے کہا پیچھے سے میں نے یہ سالن بھی بنایا، اور پھر میں نے روٹی بھی بنا لی تھی۔ تو یہاں پہ میں نے ان کو نا کوٹ لیا ہے اچھے سے، بس ان کو ہلکا سے ایسے کرنا پڑتا ہے، تو میں اس کے اندر سے وہ جو چھوٹے چھوٹے کالے رہ جاتے ہیں وہ نکال رہی تھی۔ تو یہاں پہ میں نے اس کو یہ کوٹ لیا، اور اب نا میں پیاز اور ٹماٹر یہ کاٹ کے پھر میں آگے اس کا بناتی ہوں۔ تو بالکل میں نے یہ جو 2 دن گزرے ہیں، سیٹرڈے اور سنڈے کو، بالکل میں نے کوئی موبائل کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، اور میں نے اپنے وائٹ اسٹوڈیو کو بھی نہیں چیک کیا، یوٹیوب کو بھی نہیں دیکھا، بالکل یعنی میرے پاس موبائل تھا ہی نہیں کہ میں اس کو یوز کروں۔ تو ابھی صبح کا ٹائم ہے، اور آج منڈے ہے، اور یہ کل پرسوں کے جو شوٹ کیے ہوئے لوگ ہیں، تو ردا سوئی ہوئی ہے، تو میں نے کہا چلو اس چیز کا میں فائدہ اٹھا لوں، اور جلدی سے نا میں ولاگ کو اپلوڈ کر دوں۔ تو خیر یہاں پہ میں نے پیازوں کو اچھا سا کر لیا ہے، کٹنگ کر لی ہے، اور آج کل تو سالن میرا کم ہوتا ہے، اور میں اسی ہانڈی میں بنا رہی ہوں۔ تو پھر جی ان کو اب میں ہلکا سا فرائی کروں گی، اور یہاں پہ ٹماٹروں کی میں کٹنگ کر رہی ہوں، اور یہ ٹماٹر بھی میں ڈال دوں گی۔ اور ویکنڈ تھا، ویکنڈ کی وجہ سے میں اس طرح بھی بیزی تھی، میں کیوں کہوں کہ بھائی وہ ہے، تو اس طرح بھی میں اپنے گھر کے کام یا جیسے کوئی باہر کا کام ہوتا ہے، کہیں جانا آنا ہوتا ہے، تو اس طرح تھوڑا سا بیزی تھی، تو وہاں پہ چلی گئی۔ اور لیکن یہ ہے کہ میرا ولاگ بالکل ریڈی تھا، بس اپلوڈ کرنا تھا، بچوں کی وجہ سے بس رہ گیا۔ تو خیر یہاں پہ میں نے پیازوں کو فرائی کیا، پھر اس کے اندر میں نے ڈال دیے تھے ٹماٹر اور سبز مرچ، ان کو میں نے اچھے سے بھون کے پھر اس کے اندر میں نے سارے مسالے ڈال دیے، نمک مرچ دھنیا ہلدی پاؤڈر، اور پھر میں نے ان کو بھون کے ان کے اندر میں نے یہ جو بینگن کے بھرتے والا جو مکسچر تھا وہ ڈال دیا، اور اس کو میں نے اچھے سے بھون کے چولہا میں نے نیچے بند کر دیا۔ تو یہ میرا جی بینگن کا بھرتا تیار ہو گیا۔ تو کیسا لگا آپ کو بینگن کا بھرتا؟ آپ نے ضرور مجھے بتانا ہے، اور آپ لوگ کس طرح بناتے ہیں آپ نے وہ بھی مجھے ضرور بتانا ہے، تاکہ نیکسٹ ٹائم میں اس طرح بناؤں، اور پھر میں اس طرح کی ویڈیو اپلوڈ کروں گی۔ تو خیر یہاں پہ پھر میرے ہسبینڈ کو بھوک لگ گئی تھی، اور میں نے کہا چلے میں روٹی بنا لوں، اور امی ابھی تک نہیں آئی تھی، تو پھر توے پہ میں نے کہا بنا لوں، اور کتنے عرصے بعد آج توے پہ میں روٹی بنا رہی تھی، اور یقین مانے اتنا مشکل لگ رہا تھا، کیونکہ بالکل عادت ہی ختم ہو گئی ہے نا، اور توے بیچارے بھی نا روکھے سوکھے ہو گئے ہیں، کیونکہ ان پہ اب روٹی بنتی جو نہیں ہے، اس وجہ سے پھر اب ظاہری بات ہے یہ بہت کم یعنی یوز ہوتے ہیں۔ وہی صبح کے ٹائم جو ناشتے میں تھوڑا 1-2 ناشتہ بھی ہمارا بہت سمپل سا ہوتا ہے، میرا بیٹا تو ماشاءاللہ کر لیتا ہے، اور آج کل بچوں کی چھٹیاں ہیں، تو بچیاں تو کوئی بھی ناشتہ نہیں کرتی، اور میں خود بھی کوئی روٹی سے، تو میرے ہسبینڈ اور میرا بیٹا بس 2 روٹیاں ان کے لیے جو بنتی ہیں، تو توا بس ایسے ہی خشک ہوا ہے، حالانکہ ہم نے بالکل نیا لیا ہے، لیکن پھر بھی الحمدللہ سے اچھی بن گئی تھی۔ ظاہری بات ہے بنانی تو اب ہے نا، توے پہ بنائے یا تندور پہ بنائے، بس تندور پہ یہ ہوتی ہے کہ تھوڑی آسانی ہو جاتی ہے، اور توے پہ زیادہ ٹائم لگتا ہے، اور جیسے کہ آج کل گرمی ہے بہت سخت، اوپر سے بارشیں بھی بہت زیادہ ہو رہی ہیں، لیکن یقین مانے اتنی گرمی ہے، جب آپ اتنی دیر میں روٹی بناؤ نا، تو آپ سارے پسینے سے وہ شرابور نہا لیتے ہو، جیسے واقعی میں جیسے اس دن وہ دعا جمیل کہہ رہی تھی کہ جب آپ کچن سے نکلتے ہو تو لگتا ہے جیسے آپ نے نہا لیا۔ سمجھنے والے سمجھ ہی گئے ہوں گے، تو اب میں بھی کہہ رہی ہوں کہ سمجھنے والے سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ اتنا پسینہ آتا ہے کہ بالکل بندہ نہا ہی لیتا ہے، چاہے باہر بارش بھی ہو رہی ہے نا تب بھی اتنا وہ ہوتا ہے۔ تو خیر یہاں پہ روٹی بھی میری بن گئی تھی، اور بھرتا بھی میرا ماشاءاللہ تیار ہو گیا تھا، اور میں نے کہا میں اب کھانا لگا لوں۔ جیسے ہی میں نے کھانا لگایا تھا تو ردا آ گئی تھی، اماں بھی آ گئی تھی، تو یہ جی 4 تھوڑا سا بچے ہوئے، یہ میری نیبر والوں نے مجھے دیے ہے، میری دوست ہے، تو اب بالکل اینڈ تھا، تو میں نے کہا اب اس کو بھی میں ختم کروں، باؤل کو صاف کروں، ماشاءاللہ بہت اچھا بنا ہوا تھا،
اور یہ جی کچی لسی میں بناتی ہوں کبھی کبھار اپنے لیے، کبھی کبھار امی کے لیے۔ تھوڑا سا دودھ لے لیا اور اس کے اندر زیادہ سارا پانی ڈال دیا، تو یہ معدے کے لیے بہت اچھی ہوتی ہے۔ تو بس جی میرا ولاگ بھی اینڈ، اللہ حافظ۔